الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين الكريم أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وقال تعالى هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق وقال تعالى في القرآن المجيد لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما أنا بعثت معلما لأتمم مكارم الأخلاق أو كما قال عليه الصلاة والسلام میرے محترم بزرگوں بھائیوں اور تمام دیکھنے والے ناظرین مرد و خواتین ہم جس مہینے سے گزر رہے ہیں وہ ربیع الاول کا مہینہ ہے اور یہ مہینے بہت ہی مبارک مہینہ ہے اس لیے کہ اس مہینے کو اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت اور وصال دونوں نسبتیں حاصل ہیں بعثت کی نسبت پر ہم کو جشن میلاد النبی منانا چاہیے لیکن میلاد النبی اس ڈھنگ سے منائے جو ڈھنگ صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین مناتے تھے جو خوشی صحابہ میں ہوتی تھی جس طریقے سے صحابہ کے علاوہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت تھی اور ابو لہب کے باندھی نے ابو لہب کو کہا اے ابو لہب مبارک ہو تیرے مرحوم بھائی کے گھر بیٹا ہوا تو اس نے خوشی کے مارے اپنی اس باندھی کو آزاد کر دیا ویسے ہی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا میں جو بعثت ہوئی اس بعثت کا منشا شور شرابہ لوگوں کو نقصان پہنچانا لوگوں کو تکلیف دینا ایک دوسرے کے خلاف میں فخرے کشنا نہیں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا میں مبعوث ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبعوث ہونے کے بعد یتیموں کے ماوا ہے بیواؤں کا سہارا بنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مظلوموں کی ڈھال بنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی نسبت سے میرے بھائی ہم بھی اس موقع کو غنیمت جانتے ہوئے فی الوقت شہر حیدرآباد کے اندر جو موسلادھار بارش کی وجہ سے ہمارا شہر کے تقریباً علاقے جو اکثر مسلم آبادی والے علاقے ہیں 6 سے 9 فٹ تک پانی میں غرق ہو گئے جن کے گھریلو استعمال کی تمام چیزیں سب تہس نہس ہو گئے یہ لوگ رات تک اچھے تھے اور صبح تک غریب ہو گئے ایک جوڑا کپڑوں سے یہ لوگ پناہ لینے پر مجبور ہو گئے ان بے سہارا اور مظلوموں کی مدد اگر ہم اس میلاد کے خوشیوں کے موقع پر میلاد کے اندر جس طرح سے ہم جشن مناتے ہیں اور جس طرح سے ہم لہو لعاب میں پیسہ خرچ کرتے ہیں ڈی جے وغیرہ میں اور دنیا بھر کے شو کے چیزوں میں خرچ کرتے ہیں بجائے وہ پیسے وہاں خرچ کرنے کے اس کو میلاد کی خوشی سمجھ کر ان مظلوم بھائیوں میں اور جو بارش کی وجہ سے بارش کی تباہ کاریوں کے زد میں آ چکے ہیں ان کے لیے خرچ کریں تو اصل میلاد یہی ہوگی